दूंगा, मुर्गियां और अंडे बांटूंगा, मिनिस्टर हाउस को यूनिवर्सिटी बनाऊंगा, प्राइम मिनिस्टर के हाउस की और प्रोटोकॉल की गाड़ियां बेच दूंगा। ये सारा उसका एक नैरेटिव था, जो वादे थे जिनकी को बुनियाद बना के उसने वो इलेक्शन लड़ा, और कुछ पब्लिक ने उसका साथ भी दिया। ज़्यादातर उसके इलेक्शन में कंट्रीब्यूशन जो थी वो आरटीएस की थी, वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। लेकिन जितनी भी कंट्रीब्यूशन थी उन लोगों ने उस पर एतबार किया। मैं उन लोगों से भी पूछता हूँ, और अव्वलन इमरान खान से पूछता हूँ कि उस बयानिए का कौन सा जुज़ जो है या कौन सा हिस्सा जो है वो पाया तकमील जो है 4 साल में पहुंचा, जो 4 साल उन्होंने हुकूमत की है। अब वो एक नया नैरेटिव लेके पिछले वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद उन्होंने एक नया नैरेटिव तामीर किया। वो नैरेटिव क्या था? हकीकी आज़ादी। वो नैरेटिव क्या था कि जो वोट बेचता है या ख़रीदता है वो शिर्क करता है, उसके बच्चों को जो है रिश्ते भी नहीं मिलेंगे, कोई उनसे शादियाँ नहीं करेगा। नैरेटिव का एक और हिस्सा था कि बैरूनी साजिश है और ये इम्पोर्टेड हुकूमत है। ये नए नैरेटिव के ये हिस्से थे, और उन्होंने उस नैरेटिव को पिछले 3-4 महीने में इस नए नैरेटिव को चलाया। पहला नैरेटिव का तो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज कर दी है कि उस नैरेटिव का क्या बना। ना उनसे कोई पूछता है वो कट्टे किधर गए, वो मुर्गियां अंडे किधर गए, वो बिलियन ट्री सुनामी किधर गई, उसके बाद जो है वो 1 करोड़ नौकरियां किधर गई, 50 लाख घर किधर गए, करप्शन के खिलाफ जो जिहाद था वो किधर गया, जो करप्शन खत्म उन्होंने करनी थी वो किधर गए। आज अभी जो है पता लगा है कि एंटी करप्शन ने जो वारंट का इशू कर दिए हैं राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी के। जिस रात मैं परवेज इलाही के पास गया हूं, चौधरी परवेज इलाही साहब के पास जब मैं गया हूं, उन्होंने सबसे बड़ा गिला ये किया कि आज से 1 हफ्ता पहले जो है नैब ने मोहम्मद सलाई के खिलाफ मूव किया, और परसों तरसों फिर इसने हमें धमकी दी है। ये परवेज इलाही साहब ने कहा, मुझे कहा, मैं कोई तीसरे आदमी की बात नहीं कर रहा, कि मैं फिर धमकी इसने दी कि जी मैं गिरफ्तार कर लूंगा मोहम्मद सलाई को। नहीं यार, ऐसा होता तो बड़ा काम की बात है। उन्होंने कहा हम इसके साथ रह सकते हैं, जो मेरे बेटे को गिरफ्तारियां करने की धमकियां गिरफ्तार करने की धमकियां दे रहा है। बस आगे मैं बात। और उससे 4-5 दिन पहले एक टीवी पे उन्होंने कहा कि इसकी नैपियां बदलते लोग तंग पड़ गए, अब नैपियां भी महंगी हो गई। तो आप हिसाब लगा सकते हैं कि शख्स का नैरेटिव क्या है। उसको खुद पता नहीं पता कि इसका क्या नैरेटिव है, क्या मकासद है, और किन उनके ऊपर जो है वो मकासद का जो है वो हसूल के लिए वो सियासत कर रहा है। जो पहला दौर था 2018 का, वो मैंने आपको बता दिया है। अब नए जो है इस मुल्क की, इस कौम की खुशकिस्मती है कि वो 3-4 महीने के अंदर जो है इसका चेहरे से जो है नकाब उतर गया है। बैरूनी साजिश की भी ऑडियो आ गई है, वो साइफर वाली भी ऑडियो आ गई है कि साइफर जो है वो आजम खान कहता है जी हम मिनट्स नए बना दिए, और उससे पूछा गया साइफर किधर, कहता मेरे पास था, पता नहीं कहाँ गुम हो गया, गायब हो गया, मुझे नहीं पता। सारी की सारी बैरूनी साजिश है धड़म करके जो है वो जमीन पे गिर गई। और साथ कह रहे हैं कि अमेरिका का नाम ना लो, बार बार कह रहा है अमेरिका का नाम लो। जिस तरह माई बाप का लोग अपना तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, उस तरह वो अमेरिका का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। आप देखें कि एक शख्स जो है एक नारा बनाता है, वो जेब में से निकाल के जालसाजों की तरह जो है लहराता है, खत लहराता है, और उसके बाद जो है उसकी असलियत क्या निकलती है। उसको खत जेब में डाल के जलसे में आ सकता है, लेकिन जब खत उससे मांगा जाता है कहता है गवाच गया। ये तो बैरूनी साजिश की। और हकीकी आज़ादी जो है मेरे पास, मेरे फ़ोन में है सारे जो इसके बयानात हैं कि ये शिर्क है, वोट बेचना, वोट खरीदना। वो कहता है 5 मेरे पास है,
اور جو ہے پتہ نہیں ایک کہ اتنے اور ہو جائیں تو جو ہے وہ ساری کی ساری جو ہے اگلے 48 گھنٹے میں گیم جو ہے وہ ساری کی ساری ہمارے ہاتھ میں ہوگی. اس کا دوغلا پن، اس کی منافقت، اس کی جال سازی، اس کی فراڈیوں والی گفتگو، حرکتیں، وہ ساری کی ساری کل کی آڈیو لیکس نے جو کثر تھی وہ بھی پوری کر دی ہے، اور پتہ نہیں اب کتنی اور آنی ہے. تو میں یہ آپ لوگوں کے سامنے کہنا چاہتا تھا کہ رانا ثناء اللہ نے نہایت جواں مردی اور بہادری اور عزت احترام سے جو ہے ایک اپنا ایک کمپوزر رکھ کے اس نے جو ہے پہلے ظلم کا مقابلہ کیا. ہمیں پنجاب حکومت سے کوئی خوف نہیں ہے، کبھی کوئی خوف نہیں ہے. گرفتار کر لے ہمیں، ہم ان کی طرح ضمانتوں کے لیے جو ہے دھکے نہیں کھاتے پھریں گے عدالتوں کے اندر. گرفتار کرنا ہے کر لیں. میرے پہ کیس بنایا تھا، وہ باتھ روم میں لے جا کے جو ہے اس کو کہہ رہا ہے کہ اس کے خلاف جو ہے وہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ بناؤ. وہ بھی ساری گفتگو جو ہے سامنے آ گئی ہے. اس کی آپ، یہ قوم کی بدقسمتی ہے کہ اس سے ایسے شخص جو ہیں یہ تاریخ میں بہت کم ہوتا ہے. اس سے ہمیں سبق لینا چاہیے کہ یہ شخص جو ہے کس طرح سامنے آیا ہے. اس کو کسی کے ساتھ وفاداری نہیں ہے، وفاداری صرف اپنی ذات کے ساتھ ہے. جو شخص جو ہے اپنی اولاد کا وفادار نہیں ہو سکتا، اپنی خون کا وفادار نہیں ہو سکتا، وہ کسی اور کا کیا وفادار ہو. میں ایک ذاتی بات کر رہا ہوں جو نہیں کرنی چاہیے، لیکن عوام کو اس کا اصلی چہرہ جو ہے دکھانے کے لیے یہ ضروری ہو گیا ہے کہ ہر چیز جو ہے سامنے لائی جائے. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ کیا پہلے بیانیے کا کیا حشر ہوا ہے. کوئی پوچھ لے اس سے کہ وہ بیانیہ جو تمہارا 2018 میں تھا وہ کدھر گیا. اور اب بیانیہ جو ہے 3-4 سال آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑا، 3-4 مہینے کے اندر نیا بیانیہ جو ہے وہ ڈسمنٹل ہو گیا، مسمار ہو گیا، منتشر ہو گیا. تو آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، آہستہ آہستہ ان کو منہ چھپانا پڑے گا. ان کو منہ چھپانے کے لیے جگہ نہیں ملے گی یہ پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو. انشاءاللہ تعالی یہ عوام کے ساتھ، عوام کے شعور کی توہین کرتے ہیں، عوام کے ساتھ فراڈ کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں عوام کے ساتھ. کرپشن دیکھیں. وہ 190 ملین پاؤنڈ جو برطانیہ نے بھیجا ہے وہ پاکستان کی حکومت کا ہے. اس نے ملک ریاض کے جو ہے لائبلٹی اکاؤنٹ میں جو سپریم کورٹ میں جو ہے جو اس کی لائبلٹی ہے 460 ارب روپے کا قرضہ جو اس کے اوپر ہے اس میں کریڈٹ کر دیا ہے. اور اس سے وہ ایک جعلی یونیورسٹی جو ہے گورنمنٹ کالج کے وائس چانسلر نے سب کیمپس دیا ہوا ہے وہ کھول لی، جس میں 35 اسٹوڈنٹ ہیں. 50 کروڑ پکڑا، 7 زمین جو ہے پتہ نہیں 400 ایکڑ ہے کہ 200 ایکڑ ہے کہ 100 ایکڑ ہے، وہ سوابے میں وہ لے لی. اور آپ کو کوئی عدالت میں جائیں گے، آپ کو کوئی جائیداد بیچتے ہیں، ایک کی جگہ 2 یا 3 یا 4 یا 5 رجسٹریاں کرانے لگیں گے، پتہ نہیں آپ کو کتنے پیسے دینے پڑیں گے. اس نے جائیداد بیچی ہے فیروز والا اس کی، اور اس کی بہنوں نے 80 رجسٹریاں کرائی ہیں اس کی. یہ اتنا بڑا چور ہے، ٹیکس چور ہے. اپنی ہمشیرہ کو جو ہے وہ ایمنیسٹی دیتا ہے، اس کو این آر او دیتا ہے. گوگی کو این آر او دیا ہے پنجاب نے، چودھری پرویز الہی صاحب نے دیا ہے. یہ دونوں مل کے، میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. پرویز الہی صاحب نے بڑی لمبی گفتگو کی ہوئی ہے، 3-4 گھنٹے کے اوپر جو ہے وہ سٹریچ ہوئی تھی. لیکن عوام جو ہے، اللہ کا شکر ہے کہ عوام کے سامنے بتدریج جو ہے ساری باتیں جو ہے کھل کے سامنے آ رہی ہیں. اور کوئی بات جو ہے وہ 3 یا 4 سال کے اوپر سٹریچ نہیں ہو رہی ہے. 2-3 مہینے میں سارے کے سارے اس کے نیریٹو جو ہیں وہ زمین بوس ہو گئے ہیں. سارے کے سارے اس کے جو دعوے ہیں وہ انتشار کا شکار ہو گئے ہیں، اور اس کا اصلی چہرہ سامنے آیا. یہ 2 بڑی چیزیں تھیں. اس کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ پاکستان کے کرپٹ ترین لوگ ہیں. ان کے خلاف جو ہے احتساب جو ہے نیب بند کر دیا گیا، فرنٹیئر کے اندر، کے پی کے اندر بند کر دیا گیا. جو ہے کے پی کے اندر کوئی نیب کی کوئی حیثیت نہیں تھی، کوئی وجود نہیں تھا.
वहां पे लोग कहां से आए हुए हैं, दूध में नहलाए हुए आए हुए थे। वहां पे दरख्त तो जाके गिने, वहां जो पहले के दरख्त है वो भी काट के बेच दिए हुए हैं उन्होंने, नए दरख्त क्या लगने थे। करप्ट तरीन आप सैलाब देखें, सैलाब से बिल्कुल ला तल्खी इस शख्स ने पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा इब्तला का वक्त जो है, एक आफत जो है हमारे ऊपर आई हुई है। अल्लाह ताला हमें हमारी मदद फरमाए, हमारी जो है वो मुश्किलें आसान करे। जो 3.25 करोड़ बंदा जो है आसमान में, खुले आसमान के नीचे बैठा हुआ है, सिंध में, बलूचिस्तान में, केपी में, साउथ पंजाब में, अल्लाह ताला उनकी मदद करे। इसने एक हरफ नहीं कहा, 30-40 जलसे ज़रूर किए लेकिन सैलाब ज़दगान के पास नहीं गया, ना इसका कोई लीडर गया उधर। एक ही बस इक़्तिदार की जंग है, और इक़्तिदार की जंग के लिए हर किस्म का झूठ। आप गुफ्तगू इसकी सुने जो क्या कर रहा है। आप मुझे बताएं कि अगर इसके अल्फाज पे जाया जाए तो शिरक कौन कर रहा है, मुशरिक कौन है। अब्दुल्ला बिन उबई को भी अगर आप बुला लेंगे ना तो उसकी हरकतें देख के वो भी शर्मिंदा हो जाएगा। आज के दौर में होता तो हो सकता है ईमान ही ले आता है इसको देख के। तो मैं आप भाई जो हैं मोहतरम जो हैं, आप कुछ सवाल करना चाहें, मैं हाजिर। सवाल है, इमरान खान साहब ने जलसा किया मियांवाली में, वो कह रहे हैं जी कि जो ऑडियो लीक हो रही है और जो मेरी वीडियो बनाई गई है सारी फेक है, और उन्होंने डेमो भी पेश किया कि मियां आशिफ देखे उनकी भी एक वीडियो बनाई गई है जाली, और देखो खुद को अपने आप को करप्ट कह रहा है। फोरेंसिक करवा ले, फोरेंसिक करवा ले, कोर्ट में चला जाए और फोरेंसिक करवा ले। बिल्कुल ये बड़ी, बल्कि इंटरनेशनली फोरेंसिक करवा ले। पाकिस्तान पे उसका एतबार नहीं है, पाकिस्तान पे वैसे भी उसका कोई एतबार शितवार नहीं है। जब तक इक़्तिदार है तब तक ठीक है, इक़्तिदार नहीं है तो पाकिस्तान जाए बाढ़ में। उसके लिए फोरेंसिक करा ले, बिल्कुल जिस जहाँ चाहता है फोरेंसिक करवाना चाहता है हो जाएगा इंशाल्लाह। देखिए ये एक नया नैरेटिव बनाने की जाली कोशिश कर रहा होगा। अब नैरेटिव जो है उसकी जो है वो पास जो है उसकी जेब में नहीं रहे, वो सारे के सारे जो है आवाम पे आश्कारा हो गए हैं। अब ये जो जान को ख़तरा वगैरह, ये सियासतदान जो है, तो मुझे नहीं याद पड़ता किसी ने कोई इस किस्म का फ्रॉडियों वाला बयान दिया हो, लेकिन ये जो इस तरह का, मेरा ख्याल है वो भी अपने जो फॉलोअर्स हैं उनको जज्बाती तौर पे ब्लैकमेल करने के लिए। तो इससे कोई नोट करता हूँ, उन्होंने कहा ये 4 लोग हैं, नाम नहीं लिया, जिन्होंने मेरे जो कत्ल का मंसूबा बना रखा है, और मैंने एक वीडियो बना रखी है, जब मैं कत्ल हो जाऊँ वो रिलीज हो जाएगी। पहले ही रिलीज कर ले, को 3 बजे का शौक दरे कर ले ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ जान भी बच जाए। हाँ जान भी बच जाए। हाँ जान भी बच जाए दिसू। ਇੱਥੇ कर लेने को सिनेमा ਇੱਥੇ ले लेने चाहिए, शोर पर वीडियो रिलीज कर ले। ये बता दीजिएगा कि लॉन्ग मार्च की कॉल की जा रही है, तो आप क्या देख रहे हैं कि जो पहली लॉन्ग मार्च थी उसका असर आपने देख लिया था। पुलों अगे नहीं सी आया, ब्लू एरिया च भी नहीं सी आया, डी चौक तो बड़ी दूर की गल है। डी ब्लू एरिया में भी सेंटोरस के खिलाफ सामने जो है उसने जलसा किया था। उसमें जितने बंदे थे आप मुझसे नहीं पूछें, आप इस्लामाबाद में आपने किसी साथी सहाफ़ी से पूछ लो उसमें कितने बंदे थे। भाई साहब इस दफा मैं 7 दिन का टाइम दिया है कि मैं 7 दिन के अंदर कॉल दूंगा, अभी तक कोई डेट नहीं दी। अगर वो कॉल देते हैं ये आते हैं तो इनको आया रवाज से आगे आने देंगे कि नहीं? ये स्ट्रेटजी पहला तो नहीं ना दसा कि कितों अगे आते ना कितों नहीं अगे आते ना। एक्सटेंशन दी जाए, तो ये जो लॉन्ग ऐसे हालात क्रिएट किए जा रहे हैं हुकूमत के लिए या फिर इसको एक्सटेंशन देने के लिए किए जा रहे हैं? देखें, उन्होंने तरले मिन्नतें करके सदर को आर्मी चीफ के पास भेजा, इनकी मुलाकात हुई। ये सारी जो है स्टोरी जो है साफ़ी साहब का एक कॉलम छपा है, मैंने भी उधर से पढ़ी है। उसमें ये सारी जो हकीकत जो है, जो तरले मिन्नतें इन्होंने की हैं वहाँ पे और एक्सटेंशन की ऑफ़र की है, इसलिए मार्च अप्रैल तक, आप सब समझ रहे हैं कि मार्च अप्रैल तक क्यों उन्होंने ऑफ़र की है। तो आप देखें कि अगर वो बज़ाहिरा को किसी चीज़ को कोई ऑफ़र भी करते हैं तो उसमें भी उनका ज़ाती जो मफाद जो है ना उसकी तरजीह होती है, तरजीह और कोई नहीं होती।
صرف اور صرف ایک بات جو ہے ہم سیاستدانوں کو، ساری قوم کو، آپ ماضی کو چھوڑیں، ماضی میں جو ہے 4 دفعہ جو ہے فوجی حکمرانی یہاں پہ ہوئی، آئین جو ہے ایبروگیٹ ہوا، لیکن پچھلے 12-15 سال میں جس طرح دہشت گردی کے خلاف ہماری افواج نے جنگ لڑی ہے، اس وقت بھی شہادتیں ہو رہی ہیں دہشت گردی کی جنگ میں، اس وقت بھی شہادتیں ہو رہی ہیں۔ آپ دیکھیں کسی غیر جانبدار بندے سے لا اینڈ آرڈر سچویشن جو ہے وہ کے پی کی جو ہے وہ اس کا استفسار کر لیں یا پوچھ لیں یا تفتیش کر لیں۔ اس وقت بھی وہاں پہ کوئی وجود نہیں ہے کے پی کی حکومت کا، وہاں بھی جو لڑائی اس وقت لڑی جا رہی ہے پاکستان کی دفاع کی، وہ پاکستان کی افواج لڑ رہی ہے۔ اس ماحول کے اندر میری یہ ایک سیاسی جو بھی آپ کہہ لیں تھوڑا بہت میرا جو ایکسپیرینس ہے کہ ان کے معاملات جو ہیں اس طرح سیاسی بحث کا یا سیاسی سودے بازی کا اس کا حصہ بنانا جو ہے میں سمجھتا ہوں انتہائی گھٹیا اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں کہ ایک شخص کے ساتھ ترلے منتیں کر کے ساتھ پھر اس کو کہنا کہ میں تانوں ایکسٹینشن دے دینا 5-6 مہینے دی، تسی جڑا الیکشن کروا دو۔ اور وہ کیا موٹیو ہے، وہ موٹیو آپ سب جانتے ہیں کہ مارچ اپریل تک جو ہے کیوں جو ہے وہ ایکسٹینشن دی جا رہی ہے۔ اس کی تفصیل میں جانا میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بحث کا موضوع نہیں بنانا چاہیے۔ ایک احترام اور ایک سینکٹیٹی اور ایک سیکروسینکٹ جو ہے ایک اور جو انہوں نے اگر نیوٹرل رہنے کا ایک اناؤنسمنٹ کی ہے اور بیانات جو ہیں عمران خان کے اس بات کی توثیق کرتے ہیں کہ اس کو اس ادارے کے نیوٹرل رہنے سے کتنی تکلیف ہے۔ کبھی ان کو جانور کہے گا کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، کبھی میر جعفر کہے گا، میر صادق کہے گا۔ نیوٹریلٹی جو ہے کسی بھی ادارے کی، چاہے وہ عدلیہ ہے، پارلیمنٹ ہے، افواج ہیں، جو بھی ہے، ایگزیکٹو ہے، نیوٹریلٹی کا مطلب ہے کہ وہ آئین اور قانون کی پاسداری کر رہے ہیں اور اسی میں پاکستان کی نجات ہے۔ مسلم لیگ نون میں اور پی ٹی اے میں جو محاورہ جاری ہے، اس کے لیے عوام کے لیے بھی کچھ ڈسکشن ہے کہ جائے چلتا رہے گا عوام میں کس کیس میں؟ جی جو محاورہ ہی ہے مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کی، دونوں طرح سے چل رہا ہے نا معاملہ جی۔ دیکھیں ہم نے تو آج سے 5 سال پہلے جو ہے شہباز شریف نے اسمبلی میں کہا تھا کہ معیشت پہ کم از کم جو ہے ایک بیانیہ بنا لیں۔ معیشت پہ کم از کم متفق انہوں نے نہیں انہوں نے مانا تھا۔ معیشت کے اوپر سیاسی معاذرہ جس کی آپ بات کر رہے ہیں وہ جاری رہے، لیکن اگر معیشت کے اوپر آج بھی کوئی ایک بیانیہ بنایا جا سکتا ہے، پوری قوم اس پہ متفق ہو جائے، جس میں عام آدمی کا فائدہ ہو، اس کے مفادات کا تحفظ ہو، مہنگائی پہ قابو، تو انشاءاللہ تعالی ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ہم نے پہلے بھی یہ آفر کی تھی اور آج بھی معیشت کے اوپر ایک بیانیہ بنانے کے لیے جو ہے نا ہم پورے تھے۔ اس میں بزنس کمیونٹی بھی آ جاتی ہے، اس میں آپ کے ادارے بھی آ جاتے ہیں، کیونکہ آپ کے ادارے بھی تو کاروباری ادارے ہیں نا۔ صحافت تو ایک میرا مطلب ایک کور ہی ہے نا، اس سے تو مثلا میں نے 190 ملین کی بات کی ہے، بہت سے چینل چلائیں گے نہیں۔ ملک ریاض کے اکاؤنٹ کی بات کی ہے، ملک ریاض کا نام ہی نہیں لیں گے، اتنے جا کے ٹوں ہو جائے گا۔ صاحب عمران خان کی ہارس ٹریڈنگ کے حوالے سے جو آڈیو آئی ہے، اس کے بعد کیا آپ الیکشن کمیشن سے یا کوئی قانونی کارروائی کریں گے آپ؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ یہ چیز فی الحال وہ بھی ضروری ہے، شہزاد صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں وہ بھی ضروری ہے، میں بالکل آپ سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن فی الحال جو ہے میرا خیال ہے عوام کو کی عدالت میں یہ معاملہ چل رہا ہے اور چلنے دیں، تاکہ عوام بھی جو ہے اپنا فیصلے جو ہے وہ صادر کر دے یا اپنا ذہن بنا لے کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ ہے۔ میرا خیال ہے وہ بہت ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ اور میں بار بار یہ اس بات کو دہرا رہا ہوں کہ پچھلی جو ہے لوگوں نے کہا کہ ٹائم دو، خود اس نے کہا، پہلے 100 دن کہا، پھر 6 مہینے کہا، پھر سال کہا، پھر اس کے بعد کوئی اور رونا دھویا، لیکن اپنے بیانیے کو اس نے 3-4 سال پرسوک کیا ہے، لیکن اس نے کیونکہ خلوص نہیں تھا، سنسیریٹی نہیں تھی، ڈرامے بازی تھی، شعبدے بازی تھی، فراڈیوں والی گفتگو تھی، جال سازی تھی، تو اس لیے وہ تو ہونا نہیں تھا، لیکن اس کو ڈریگ کیا انہوں نے۔ اس وقت اس نے بیرونی سازش اور یہ سارے دوسرے معاملات جو ہیں
آپ دیکھیں کہ شرک جو ہے اس کی ایک ڈیفینیشن ہے ہمارے مذہب کے اندر کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ قادر مطلق جو ہے کسی کو شریک کرنا، چاہے وہ بت ہوں، چاہے وہ انسان ہو یا کوئی بھی چیز ہو، وہ شرک ہوتا ہے۔ اس نے جو ہے اس چیز کو شرک بنایا جس میں کل خود جو ہے آڈیو میں ملوث نظر آیا اور بڑے دھڑلے سے کہہ رہا ہے کہ 5 میرے پاس بھی ہیں، آپ نے بھی سنا ہے، نگیٹ کرے عوام کی عدالت میں لے کے آئے، فورینزک کروائے کسی انٹرنیشنل ایجنسی کو دیتے ہیں فورینزک اس کا کرے، چیلنج کرے اس کو کورٹ کے اندر جا کے کہ جی یہ جعلی ہیں، ان کا فورینزک ہونا چاہیے۔ ان کا خیال ہے کہ جو ہے وہ اپنا ثناء اللہ جو ہے وہ رکاوٹ ہے ہماری لانگ مارچ میں، بالکل رکاوٹ ہے وہ، اس نے پچھلی دفعہ ان کو روکا ہے، بالکل روکا ہے، وہ اس کو گرفتار کرانا چاہتے ہیں اس سے پہلے کہ تاکہ جو ہے وہ نہیں انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس سے بہت پہلے جو ہے یہ ان کی اس گوارے میں سے ہوا نکل رہی ہے اور نکل جائے گی کمپلیٹلی۔ بھائی صاحب آخری سوال ہے، آپ نے